أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں والدین کے حقوق کے سلسلے میں چند باتیں ہم سن رہے تھے، اور والدین کی اطاعت و فرما برداری کے سلسلے میں جو فضائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آئی ہیں وہ ہم سماعت فرما رہے تھے، اور آخری جو حدیث ہم نے سنی تھی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ ایک شخص نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ میں جانے کی اجازت طلب کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا تھا کیا تمہارے والدین زندہ ہیں، تو اس نے کہا کہ ہاں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر انہی میں جہاد کرو، یعنی ان کو خوش رکھنے کی کوشش کرو، ان کی خدمت کر کے جہاد کا ثواب تم حاصل کرو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاد جو ہے عام حالات میں فرض کفایہ ہیں، اور فرض کفایہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہر ایک پر فرض نہیں ہوتا، بلکہ بعض لوگ اگر کسی بھی قوم یا سماج کے افراد کوئی بعض اٹھ کر اس فریضے کو انجام دے دیں تو تمام لوگوں سے اس کا وہ ادا ہو جاتا ہے اور اس پر گناہ تمام کو نہیں ہوتا، لیکن اگر تمام لوگ اس کو ترک کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، تو ایسی صورت میں تمام جو ہے گناہ کے مستحق ہوتے ہیں. اور فرد عین جو ہر ایک پر کرنا جس پر عائد ہوتا ہے، تو یہاں پر والدین کی خدمت کرنا، ان کی اطاعت و فرما برداری کرنا، ان کو خوش رکھنا، یہ فرد عین جو ہر ایک پر واجب ہے، اور جہاد جو ہے عام حالات میں فرد کفایہ ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی اطاعت کو جہاد پر آپ نے مقدم کیا، ان کی خدمت کو آپ نے جہاد پر مقدم کیا ہے. اور کچھ حالات ہیں جس میں جہاد کرنا، اللہ کے راستے میں قتال کرنا واجب ہو جاتا ہے. اس کی تین صورتیں، تین شکلیں علماء نے بیان کی ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ امام جو بھی حاکم ہوں، امیر ہوں، امیر کسی کو مقرر کر دے کہ آپ کو جہاد کے لیے جانا ہے، تو وہاں فرد عین ہو جاتا ہے جہاد کرنا. اسی طرح جب دشمن جو ہے اسلامی سرحدوں پر حملہ کر دیں اور اسلامی جو بھی سرحدیں ہوتی ہیں اس کے اندر داخل ہو جائیں، اس وقت بھی جہاد کرنا ہر ایک پر واجب ہو جاتا ہے، فرد عین ہو جاتا ہے. اسی طرح جب مسلمان دشمن کے سامنے صف میں کھڑا ہو جائے، تو ایسی صورت میں بھی جہاد جو ہے فرد کفایہ نہیں ہوتا بلکہ فرد عین کہلاتا ہے. محترم حاضرین، اسلام والدین کا اس قدر احترام کرنے کا حکم دیتا ہے کہ وہ کسی دوسرے کے والدین کو بھی برا بھلا کہنے سے منع کرتا ہے، کسی دوسرے کے والدین کو گالی دینے سے، کسی دوسرے کے والدین کو لان تان کرنے سے بھی اسلام نے منع کیا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من اکبر الکبائر ان یلعن الرجل والدین، قیل یا رسول اللہ وکیف یلعن الرجل والدین، قال یسب الرجل اب الرجل فیسب اباہ ویسب امہ فیسب امہ. یہ صحیح بخاری کی روایت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کبیرہ گناہوں میں سے یہ بھی ہیں کہ آدمی اپنے ماں باپ کو گالی دیں، اپنے ماں باپ پر لان تان کریں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آدمی بھی اپنے والدین کو گالی دیتا ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جو ہے کسی دوسرے کے والد کو یا دوسری کی والدہ کو گالی دیتا ہے، تو بدلے میں وہ بھی پلٹ کر اس کو گالی دیتا ہے. تو اس طرح والدین کو یہ گالی دینا ہوا، تو انسان ان چیزوں سے بھی بچے. تو اسلام نے ان تمام چیزوں سے منع کیا ہے جس کی وجہ سے کسی دوسرے کو جو ہے گالی دینا لازم آتا ہوں. اس کے علاوہ
اگر ہم صحابہ کی زندگی میں دیکھیں تو بہت ساری ہمیں مثالیں ملیں گی کہ صحابہ کس قدر اپنی والدین کا احترام کرتے تھے. اسی طرح تابعین میں سے بہت سارے واقعات اہل علم نے اپنی کتابوں میں ذکر کیے ہیں. انشاءاللہ کچھ واقعات کا ذکر اگلے درس میں آئے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں والدین کا جو مقام ہے ان کا مرتبہ ہے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں, اور والدین کے جو حقوق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں اس کو صحیح معنوں میں سمجھتے ہوئے اس کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائیں, اور جن کے والدین انتقال کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.